مارو صحافی سمیع اللہ خان کی تحریر سے اخذ کردہ رپورٹ، امام تراویح کے خون سے ہولی، جے شری رام کے نعرے نہ لگانے پر لہو لہان۔ آج رات ایک اور شفاف واردات رونما ہو چکی ہے۔ باب لنچنگ کی نہایت بدترین واردات، رانچی کے فیس بک دوستوں سے موصلہ اطلاعات کے مطابق رانچی کے اگڑو گاؤں کے امام تراویح مولانا اظہر الاسلام اور مولانا عمران صاحب رات قریب 10 بجے کے بعد تراویح پڑھا کر اپنے گاؤں نیا سرائے کی جانب بائک سے جا رہے تھے۔ جب یہ دونوں حضرات دلی چوک پہنچے تو اسکارپیو اور دیگر گاڑی میں سوار ایک بھیڑ، جن کی تعداد 20 کے قریب بتائی جا رہی ہے، اس بھیڑ نے ان دونوں کو گھیرا۔ جے شری رام کے نعرے لگانے کا حکم جاری ہوا۔ منافرانہ طنز و تشنی اور گالی گلوچ کا سلسلہ دراز ہوتے ہوئے مار پیٹ تک جا پہنچا۔ مولانا اظہر الاسلام جے شری رام کا نعرہ لگانے پر راضی نہیں ہوئے، بلاآخر سنگی بھیڑیے ان پر بھاکی اسٹک اور دیگر ہتھیاروں سے ٹوٹ پڑے۔ اسی دوران مولوی عمران وہاں سے کسی طرح بچ نکلے۔ البتہ ان کے دوسرے بھائی مولانا اظہر الاسلام کو اس بھیڑ نے پیٹ پیٹ کر لہولان کر دیا۔ نازک حالت میں انہیں کٹھل موڑ کے رنچی اسپتال میں بھرتی کرایا گیا، لیکن مریض کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے پھر انہیں میڈیکو ہاسپٹل لے جایا گیا۔ مولانا اظہر کی حالت بدستور نازک ہے۔